बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और अपनी ज़िंदगी को अच्छे तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। नाज़रीन, अगर आप ज़िंदगी में कुछ बनना चाहते हैं, अगर आप ग्रो करना चाहते हैं, आप अपनी फैमिली के हालात को चेंज करना चाहते हैं, आप समझते हैं कि आपकी जो आने वाली नस्लें हैं वो आपकी मेहनत का फल खाएं, तो आपको चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा। आपको दुनिया में कोई भी चीज़ आपको प्लेट में रख के पेश नहीं की जा सकती। अगर वो की भी जाएगी तो आप उसको हमेशा के लिए अपने पास नहीं रख सकते, क्योंकि वो एक टेम्परेरी खुशी होगी, एक आर्जी आपके लिए इंजॉयमेंट होगी, परमानेंट वो नहीं होगी, क्योंकि आप उसको डिज़र्व नहीं कर रहे होंगे। तो आप कामयाबी को डिज़र्व तब करते हैं जब आप चैलेंजेस के अंदर से गुजर के आते हैं, जब आप अपनी ज़िंदगी में मुश्किल हालात को फेस करके उनसे नब्ज़ आज़मा होके उनसे निपट के फिर आप जब कामयाबी को हासिल करते हैं तो वो आपके लिए ज़्यादा चार्मिंग चीज़ होती है, ज़्यादा वो आपके लिए मज़े की चीज़ होती है और आप उसको कंटिन्यू कर सकते हैं, आप उससे मज़ीद आगे की तरफ बढ़ सकते हैं। लेकिन उसके फ्लिप साइड पे अगर हम ये सोचें कि हमें मुश्किलात क्यों आती हैं, अक्सर लोग अल्लाह ताला से ये शिकवा करते पाए जाते हैं कि ये मुश्किलात हमारे लिए ही क्यों आई हैं, हमें ही क्यों ऐसे इम्तिहानात में डाला जाता है। तो वो लोग हमेशा पीछे रह जाते हैं, क्योंकि वो हमेशा कोई ना कोई बहाने तलाश करते हैं, एक्सक्यूज़ ढूंढने की कोशिश में लगे रहते हैं। तो जो एनर्जी उन्होंने अपने आप को डेवलप करने के लिए यूज़ करनी थी, जो एनर्जी उन्होंने अपने मुश्किलात को हल करने के लिए यूज़ करनी थी, वो एनर्जी उन्होंने इस बात पे सर्व कर दी कि हमें ये प्रॉब्लम आई ही क्यों, वाई मी, मुझे क्यों ये प्रॉब्लम आई। तो जब इस माइंडसेट के अंदर हम रहते हैं तो हमारे पास सॉल्यूशंस नहीं होते, हम परेशान होते जाते हैं और परेशानियां फिर जब आप डिफेंसिव होते हैं तो आपका दुश्मन एग्रेसिव हो जाता है। तो परेशानी जो है वो आपका दुश्मन है और जब आपके पास कोई सलूशन नहीं है तो वो आपको ज़्यादा बड़े साइज की फील होती है और फिर आप उसके नीचे दब जाते हैं और आपकी प्रोग्रेस और ग्रोथ सारी रुक जाती है। सो इसलिए अपनी ज़िंदगी में जो भी आपको चैलेंजेस हैं, आप उसके सामने खड़े हो जाएं और उसका सलूशन लेके आएं, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मैं किसी भी इंसान को उसकी बर्दाश्त से ज़्यादा या उसकी कैपेसिटी से ज़्यादा उसके ऊपर मैं लोड नहीं डालता। उसकी बर्दाश्त और कैपेसिटी से बड़ी उसको मैं कोई तकलीफ़ नहीं देता। तो जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे साथ ये वादा किया है कि वो जो भी हमारे लिए प्लान करेंगे उसके लिए उन्होंने हमें डिज़ाइन किया है, तो फिर हमें क्यों परेशानी होती है, हम क्यों चैलेंजेस के आगे घुटने टेक के बैठ जाते हैं। और एक और जगह पे फरमाया गया है कुरान पाक में कि बेशक हर मुश्किल के साथ आसानी भी है। तो हमने उस आसानी को ढूंढना होता है कि वो किधर है। वो उस मुश्किल के समटाइम्स उस मुश्किल के अंदर ही होती है। आपने जस्ट उस मुश्किल को अंडरस्टैंड करना होता है, उसकी ग्राउंड्स के ऊपर जाना होता है, उसकी बुनियाद को ढूंढना होता है कि ये प्रॉब्लम आपके पास क्यों आई। और जब आप उसकी वजह को समझ लेते हैं, उसके सर्कमस्टांसिस को आप लोग अंडरस्टैंड कर लेते हैं, तो फिर आप उसको इजीली रिजॉल्व कर लेते हैं। सो आपके करियर में आपको इस तरह की हज़ारों मुश्किलात आने वाली होती हैं और डे टू डे लाइफ में आपको बहुत सी प्रॉब्लम का फेस करना पड़ता है। सो कोई भी इंसान ये क्लेम नहीं कर सकता, या दुनिया का शायद कोई भी सिस्टम ये क्लेम नहीं कर सकता कि वो एरर फ्री है। हर जगह पे गलती की गुंजाइश होती है, हर जगह पे परेशानी आने की गुंजाइश होती है, लेकिन आपका माइंडसेट और आपकी ट्रेनिंग वो डिटरमिन करती है कि उस परेशानी को आपने किस एंगल से देखना है। उसको एक बला समझ के देखना है, उसको एक बहुत बड़ा शेर समझ के देखना है जो कि आपको खा जाएगा,
یا آپ نے اس کو خرگوش سمجھ کے دیکھنا ہے کہ آپ اس کو پکڑ لیں گے اور اس کو ریزالو کر لیں گے. سو یہ ہمیشہ آپ کے مائنڈ سیٹ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ چیزوں کو کیسے ہینڈل کرتے ہیں, آپ کیسے لیتے ہیں چیزوں کو. سو یہ جو پرابلمس ہوتی ہیں یہ آپ کی ایکچولی ٹریننگ ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو ٹرین کرتے ہیں ایک بڑی اسٹیج کے لیے جہاں پہ آپ نے لیٹر آن جا کے پرفارم کرنا ہے, اور اس لیے اپنے دل کو آپ بڑا رکھیں اور حوصلے کے ساتھ چیزوں کو سنیں. جتنا آپ کا دماغ ٹھنڈا ہے اور جتنا آپ ٹائم لیتے ہیں سوچنے کے لیے, ڈیسائیڈ کرنے کے لیے, وہ سولوشن کو وہ ڈائریکٹلی لنک کرتا ہے, سولوشن کے ساتھ وہ ڈائریکٹلی لنک کرتا ہے. سو جتنا اچھا آپ سوچیں گے اتنا اچھا آپ اس کا سولوشن پرووائڈ کر سکیں گے, کیونکہ غصے میں آپ کو پتہ ہے غصے میں اور پریشانی میں ہماری سوچنے کی جو قابلیت ہے وہ کم ہو جاتی ہے, کیونکہ ہماری نروز جو ہیں وہ سٹریسفل ہو جاتی ہیں اور ہمارا فوکس نہیں ہوتا سوچنے کے اوپر. سو اس لیے بہت سے فیصلے جو کہ ہم پریشانی میں کرتے ہیں وہ غلط ہوتے ہیں, ایموشنل فیصلے ہوتے ہیں. سو اس لیے اپنے دماغ کو کول رکھیں, کیونکہ جن لوگوں نے دنیا کو ون کیا ہے وہ انڈر پریشر لوگ نہیں تھے, وہ اپنے کنٹرول سے باہر کے لوگ نہیں تھے. آپ سوچیں کہ اگر ایک انسان خود وہ اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر سکتا, وہ اپنے جذبات کو کنٹرول نہیں کر سکتا, وہ اپنے غصے کو کنٹرول نہیں کر سکتا, وہ اپنی خوشی کو اگر کنٹرول نہیں کر سکتا, تو وہ ایک نظام کو کیسے کنٹرول کرے گا, وہ ڈیفرنٹ لوگوں کو کیسے کنٹرول کرے گا, جو لوگ اس کے ڈیسیژن کے اوپر ڈپینڈ کرتے ہیں وہ ان لوگوں کو کیسے کنٹرول کرے گا, جو اس کے اینیمیز ہیں وہ ان لوگوں کو کیسے کنٹرول کرے گا. تو سیلف کنٹرول ضروری ہے, اور ہمیشہ یہ امید رکھ کے آپ اپنا دن شروع کریں کہ آج مجھے کوئی پرابلم آئے گی. سو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا نہ کریں کہ مجھے کوئی پرابلم ہی نہ آئے, کیونکہ یہ جو دنیا کا نظام ہے اس میں شیطان کو آزادی دی گئی ہے, اور شیطان نے اللہ تعالیٰ سے اجازت لی تھی کہ وہ آپ کے راستے میں رکاوٹیں لے کے آئے گا. سو اس نے وہ لے کے آنی ہے, آپ کے لیے وہ پرابلم آنی ہے. سو اگر آپ یہ دعا کریں کہ مجھے ساری زندگی کوئی دکھ تکلیف نہ آئے, تو آئی تھنک کہ آپ غلط دعا کر رہے ہیں. آپ یہ دعا کریں کہ اگر یا اللہ پاک مجھے کوئی پریشانی دکھ تکلیف آتی ہے تو مجھے اکیلا نہ چھوڑنا, مجھے اس کی ہمت دینا اور مجھے اس کا سلوشن ڈھونڈنے کی طاقت دینا اور سلوشن ڈھونڈنے کی سوچ دینا. سو آئی تھنک یہ زیادہ پازیٹیو دعا ہے, اور اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ آپ دنیا میں بہت عظیم چیزیں کر سکتے ہیں, آپ دنیا میں بہت عظیم کارنامے کر سکتے ہیں, اور آپ ایک بہت بڑی کمیونٹی کو انسپائر کر سکتے ہیں جو کہ نیگیٹو اور ڈپریسڈ مائنڈ سیٹ میں اپنی ساری زندگی گوا دیتی ہے صرف اس وجہ سے کہ مجھے یہ پرابلم کیوں آئی. جیسا کہ حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اپنے فلسفہ میں اس چیز کو بہت زیادہ پرومیننٹ کیا کہ آپ کو جو پرابلمز آتی ہیں وہ آپ کو اسٹرانگ کرنے کے لیے آتی ہیں, وہ آپ کو توڑنے کے لیے نہیں آتی. اب یہ آپ کا فیصلہ ہے کہ آپ اس کے ساتھ ٹوٹ جاتے ہو یا آپ اس کے ساتھ اسٹرانگ ہو کے اوپر چلے جاتے ہو. تو جیسا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو دیکھیں تو آپ نے کتنی زیادہ اسٹرگل کی. آپ دنیا کے کائنات کے مالک و مختار ہیں, اللہ تعالیٰ کے بعد آپ کا سب سے بڑا رتبہ ہے, لیکن آپ نے اسٹرگل کرنے کو پسند فرمایا. آپ نے ایسی اسٹرگل کی کہ آج ہمیں کوئی بندہ کہے کہ یہ اسٹرگل کرو تو یقین کریں ہم نہیں کر سکتے, ہمارے اندر وہ کیپیسٹی نہیں ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دکھ اور تکلیفیں برداشت تھیں اپنے کاز کے لیے, جو اللہ پاک نے ان کو مقصد عنایت فرمایا تھا. اس مقصد کے لیے انہوں نے شارٹ کٹ نہیں ڈھونڈا, انہوں نے حالات کو فیس کیا اور ان حالات کے اندر سے گزر کے انہوں نے کامیابی حاصل فرمائی. سو اپنی زندگی کو ان کامیاب لوگوں کے راستے پہ رکھنے کی کوشش کریں, اپنے ویژن کو ان کامیاب لوگوں کے راستے پہ رکھنے کی کوشش کریں, تاکہ آپ کو بھی ان کے ویژن سے کچھ حصہ مل سکے, تاکہ آپ کو بھی ان کی سٹرگل سے انسپائریشن مل سکے, آپ بھی دنیا میں کوئی بڑے کام کر سکیں. اور اس کے لیے آپ کو بڑا دل چاہیے ہوتا ہے.
اور آپ کو بڑا دل جو ہے وہ پرابلمس کے سامنے کھڑا کر دیتا ہے، اور آپ یہ نہیں کہتے وائی می، آپ کہتے ہیں ٹرائی می۔ تھینک یو ویری مچ۔